Oh Allah, the Almighty, Allah, Allah, protect me and guide me, Allah, Allah, to your love and mercy, Allah, Allah. Ya Allah, don't deprive me, Allah, Allah, from beholding your beauty, Allah, Allah. Oh my Lord, accept this plea, Allah, Allah. سبھی ربی جل اللہ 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 ما فی قلبی غیر اللہ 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 تنہا کون ہے اللہ اللہ بادشاہ وہ کون ہے اللہ اللہ مہرباں وہ کون ہے اللہ اللہ کیا اونچی شان ہے اللہ اللہ اس کے سب نشان ہے اللہ اللہ سب دلوں کی جان ہے اللہ اللہ ربی جل اللہ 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 ما فی قلبی غیر اللہ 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 سر جی یہ آپ کے لیے شہر بولے ہم آنکھوں سے کیا کام ہوا ہے کاجل تو بدنام ہوا ہے بیٹھے ہیں پورا کراچی کا ٹریفک جام ہوا ہے آج میں آگے لطاف ذہنی سیٹ پہ کی دیا میں سگریٹ کو نہ پیا کرو جان جاتی اور اسے آپ نہ مسکرایا کرو نہ جانے کتنوں کی جان جاتی اور ادھر دیکھیں جی سر جی آج بھی دیکھیں شبق کی سکی اتنت کی دکی اتنت کے مارے لگتے ہیں دس لاکھ شکل سے کتنے بھولے کتنے معصوم نظر آتے ہیں شادی کا زمانہ بھی گیا اور آج بھی دیکھیں کمارے نظر آتے ہیں سر ہر دن میں ارمان زندہ ہے اور دولت سے انسان زندہ ہے اور میری نظر میں سب میں بڑا دولت وہ ہے جن کے اب تک ماں باپ زندہ ہے اور کئی شام گیت گئی آپ کا سلام نہیں آیا سلام آتے ہیں ہمارے بھائیوں کے ہاتھ سے شہزاد سلیم کا انعام نہیں آیا ان نظروں سے نہ دیکھو کہ کوئی قرار آ جائے پھر ان نظروں سے بھی نہ دیکھو کہ آپ کے پیار آ جائے ارے نظر ہماری طرف ہے اور سر جھکائے بیٹھے ہیں اور یہ بھی ہیں جو کرینہ کپور کے دل چلائے بیٹھے ہیں